नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम ख्वाब में गुम हो जाना के हवाले से ताबीर बयान करेंगे। ख्वाब में चीज़ों का गुम हो जाना, ख्वाब में अपने खूनी रिश्तों जैसे बेटे का गुम हो जाना, बेटी का गुम हो जाना, बीवी का गुम हो जाना, शोहर का गुम हो जाना, कोई ऐसी ज़रूरी दस्तावेज़ जिस तरह के जायदाद, प्रॉपर्टी के कागजात, पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड वगैरह, इनका गुम हो जाना, इनकी ताबीर आज हम इस वीडियो में बयान करेंगे। मौजू में आगे जाने से पहले गुम हो जाना के हवाले से है कि एक होता है चीज़ का गुम हो जाना, उसकी सूरत हाल ऐसे होती है कि कोई चीज़ या कोई शख्स या कोई माली असबाब, मिसाल के तौर पर घड़ी या अंगूठी आपके पास होती है और फिर अचानक आप ख्वाब में देखते हैं कि वो अब आपके पास नहीं है, तो ये है गुम हो जाना। लेकिन एक दूसरी सूरत होती है कि आप किसी चीज़ को अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं और वो नज़र नहीं आती, तो वो गायब हो जाना है। वो एक दूसरी सूरत है। बाज़ हज़रात गुम हो जाने वाली सूरत हाल और गायब हो जाने वाली सूरत हाल की ताबीर को मुश्तरका तौर पर बयान करते हैं, जबकि हकीकत में ये दोनों सूरतें अलहदा-अलहदा है और इन दोनों की अलहदा-अलहदा ताबीर है। गायब हो जाना से ताबीर में बहुत बड़ा फ़र्क आ जाता है और गुम हो जाना से ताबीर कुछ और हो जाती है। और फिर जो ख्वाब में गुम हो जाना के मुतल्लिक ताबीर है, इसमें वक्त का बहुत ही गहरा ताल्लुक है। अगर आप ख्वाब में दिन के वक्त सोए हुए हैं और आप ख्वाब में किसी चीज़ के गुम हो जाना को देखते हैं, तो फिर इसकी कोई ताबीर नहीं है और ख्वाब की ताबीर से इसका कोई ताल्लुक नहीं बनता। वो हो सकता है कि आपके किसी ज़हनी और नफ्सियाती मसले का या खाने पीने के हवाले से या दिन के काम काज के हवाले से वो ताबीर हो सकती है। अगर कोई शख्स ख्वाब में ये देखता है कि उसका बेटा गुम हो गया है, वो अपने बेटे को साथ लेकर किसी बाजार में, मार्केट में, किसी पार्क में, गली में, मोहल्ले में, गांव में, किसी बस्ती में साथ लेकर चल रहा है और फिर देखते ही देखते बच्चा गली में खेलते कूदते या फिर साथ घूमते हुए कहीं जाता है और फिर उसको वो वहां पे मिलता नहीं है, ढूंढ रहा होता है, तो इसकी ताबीर ये है कि अपने अयाल की तरफ से, अपने फर्जंद की तरफ से फिक्रमंद होगा, कोई ना कोई गम या परेशानी उसकी ज़रूर देखेगा। लेकिन इसमें एक बात नोट करने वाली है कि ये परेशानी बहुत सख्त नौइयत की नहीं होगी। ये ऐसी परेशानी होगी जिसका हल भी अल्लाह ताला बहुत जल्द फरमा देगा। अब गुम हो जाने में अगर कोई औरत देखती है कि ख्वाब में उसका शौहर साथ था और फिर गुम हो गया है, तो ये इस बात की अलामत है कि खौफ होगा, दिल में हर वक्त एक डर और खौफ महसूस करेगी और अपने शौहर के हवाले से किसी मुसीबत या
پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اگر اسی طرح شوہر دیکھتا ہے کہ خواب میں اس کی بیوی گم ہو گئی ہے، تو یہ خواب جو بیوی کے گم ہو جانے والا ہے، یہ تقریباً 5% لوگوں کو آتا ہے، اور یہ خواب ان شوہر حضرات کو آتا ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ وفادار اور ان سے محبت کرنے والے اور اس کا خیال رکھنے والے ہوتے ہیں۔ علاوہ ازیں جو دلی طور پر مخلص اور وفادار نہیں ہوتے، ان کو یہ خواب آ ہی نہیں سکتا۔ اگر ایسا شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی گم ہو گئی ہے، تو یہ کسی مالی پریشانی کے آنے، اللہ کی طرف سے کسی نعمت کے چھن جانے کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے، خواہ وہ عورت ہے یا مرد، کہ اس کی بیٹی گم ہو گئی ہے، تو یہ غم ذلت کے ساتھ آنے کی علامت ہے۔ اللہ پاک اس سے محفوظ فرمائے۔ اگر اس قسم کا خواب آپ جب بھی دیکھیں تو یہ پکی مشاہدے کی بات ہے، بائیں طرف منہ کر کے 3 مرتبہ تھوک کر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں۔ انشاءاللہ تعالی ان خواب کے جو نقصان دہ اثرات ہوتے ہیں وہ زائل ہو جاتے ہیں۔ اگر خواب میں کوئی شخص دیکھتا ہے کہ اس کی کوئی قیمتی چیز، انگوٹھی، کوئی سونے کا ہار، کسی خاتون کے کانوں کے جھمکے، کوئی بھی کسی قسم کی جیولری، اس کا پرس یا نقد رقم کی صورت میں اس کا گم ہو گیا ہے اور اس کو ڈھونڈ رہی ہے، اس کو نہیں مل رہا، تو یہ دولت مشقت کے ساتھ کمانے کی علامت ہے۔ اس کے رزق میں وقتی طور پر کچھ عرصہ کے لیے رکاوٹ آ سکتی ہے، لیکن اگر روزی کا ذریعہ حلال ہے تو انشاءاللہ تعالی ان کے لیے نیک انتظام ہوگا، اور پھر انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اس سے بڑھ کر عطا فرمائیں گے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ اس کے کوئی کاغذات، کوئی قیمتی دستاویز گم ہو گئی ہے، تو یہ مختلف قسم کے پریشانیوں، عدالتی پریشانیوں یا قاضی کے حوالے سے، تھانہ کچہری کے حوالے سے کسی مصیبت کے آنے کی علامت ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ خواب بھی دیکھیں تو سنت طریقہ کے مطابق بائیں طرف منہ کر کے تھوک دیں، انشاءاللہ تعالی سر زائل ہو جائے گا۔ ابھی سچے خواب ہوتے ہیں۔ سچے خوابوں کے حوالے سے گم ہو جانے کی تعبیر کچھ اور ہے۔ مثال کے طور پر آپ خواب میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایک بہت ہی خوبصورت کھیت ہے یا بہت خوبصورت باغ ہے، اور اس باغ میں آپ پھل دیکھتے ہیں، نہریں دیکھتے ہیں، یہ بہت ہی مبارک خواب ہے۔ لیکن پھر آپ اچانک دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کچھ بھی نہیں رہا، اور وہ جگہ ریگستانوں، پہاڑوں یا بنجر زمین میں تبدیل ہو گئی ہے۔ تو اس خواب کو دیکھنے والے کا جو خواب ہے وہ بہت ہی مبارک خواب ہے، لیکن اگر اچانک خواب میں کوئی تبدیلی آتی ہے تو یہ اس وجہ سے ہے کہ جب خواب دیکھنے والی کی روح شیاطین کے عالم سے نکل کر ملائک کی عالم میں جاتی ہے تو اس کو کچھ نیک اعمال کی وجہ سے خوشخبریاں سنائی جاتی ہیں اور ان کو کچھ نویز سنائی جاتی ہیں، لیکن جب یہی روح عالم شیاطین سے گزرتی ہے تو اس کی اس خوشخبری کو غلط ثابت کرنے کے لیے اس کے ذہن میں مختلف قسم کے وسوسے ڈال دیتے ہیں، جس سے اسے اچانک یہ نعمتیں چھن جانے کا خواب آتا ہے۔ تو آپ کو جب بھی اچھا اور نیک خواب دیکھنے کے بعد خواب میں اس قسم کی کوئی ملاوٹ نظر آئے تو اس سے آپ قطعاً پریشان نہ ہو، وہ شیاطین کا حملہ ہوتا ہے۔ اس خواب کی نیت اللہ کریم کی رحمت ہے، دین سے محبت ہے۔ یہ میں نے ایک اچھے اور صالح خواب کی مثال دی ہے، اس میں بے شمار صورتیں ہو سکتی ہیں۔
تو ناظرین کرام، خواب میں گم جانا کے متعلق بہت سی تعبیریں بیان کی جاتی ہیں، بہت سی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن وہ اہم نکات جو میں نے بیان کرنے کی کوشش کی، اللہ کریم ہمیں انہیں سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واقع دعوانا الحمدللہ۔